وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ اور وہ تمہارے بوجھ اٹھا کر لے جاتے ہیں یہ جانور ایسے شہروں تک ایسی بستیوں تک لم تکونوا بالغین الا بشق الانفس کہ تم نہ ہوتے اس تک پہنچنے والے مگر جان توڑ کر یعنی آدمی کو اگر کوئی وزن لے کر جانا پڑے تو ظاہر بات ہے کہ اس کی جان ٹوٹ کر رہ جائے گی شق الانفس لیکن یہ کہ گھوڑے کے اوپر لادا ہوا ہے یا اونٹ پر لادا ہوا ہے خچروں پر لادا ہوا ہے چلے جا رہے ہیں ان کا بوجھ جو ہے وہ جان اٹھا رہے ہیں ان ربکم لرؤوف رحیم یقیناً تمہارا رب جو ہے وہ بہت رؤوف ہے شفقت فرمانے والا اور مہربان ہے.